खबरों की तफसील में सबसे पहले आपको बताएं कि पंजाब में क्लिनिक ऑन व्हील्स के दूसरे मरहले का आगाज हो गया है। वज़ीर आला मरीम नवाज ने बाकायदा इफ्तिताह किया। मरीम नवाज वज़ीर सेहत इमरान नसीर के साथ गाड़ी में मुआयना किया। सीईओज़ को मुतलका ज़िले के लिए क्लिनिक ऑन व्हील वैन की चाबियां सपुर्द की गई हैं। फोर्ट्रेस स्टेडियम में क्लिनिक ऑन व्हील्स फेज 2 की इफ्तिताही तकरीब। वज़ीर आला मरियम नवाज ने क्लिनिक ऑन व्हील की नई वैन में मुख्तसर सफर, नई गाड़ियों का तफसीली मुआयना किया। क्लिनिक ऑन व्हील गाड़ियों में मौजूद तिब्बी आलात का भी जायजा लिया। डॉक्टर और तिब्बी अमले से बातचीत भी की। वज़ीर आला पंजाब का कहना था कि घर की दहलीज तक मुफ्त इलाज की सहूलत एक ख्वाब था जो पूरा हुआ। 911 क्लिनिक ऑन व्हील पूरे सूबे में फैलाएंगे। ये सिर्फ क्लिनिक्स ऑन व्हील्स नहीं है, ये सिर्फ एक नया कॉन्सेप्ट नहीं है, ये एक रेवोल्यूशन है हेल्थ केयर में, और ये एक इनकलाब है एक्सेस टू गुड हेल्थ केयर। ये लोगों के दरवाजे पे जाके, दरवाज़ा खटका के उनको मेडिसिन की सहूलियात, उनको चेकअप की सहूलियात, उनको स्क्रीनिंग की सहूलियात मुहैया कर रहे हैं। वज़ीर आला मरियम नवाज बोली, क्लिनिक ऑन व्हील प्रोजेक्ट से 1 करोड़ से जायद मरीजों का मुफ्त इलाज किया गया। सरकारी अस्पताल से खुद भी इलाज कराया। वज़ीर आला ने अद्वियात की लिस्ट और दस्तयाब मेडिसिन, ग़िज़ाई किल्लत के लिए एमरजेंसी फूड वगैरह का मुआयना किया। क्लिनिक ऑन व्हील के डॉक्टर्स और अमले की खिदमात को सराहा। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर ने खिताब में प्रोजेक्ट की तफसीलात पर रोशनी डाली। क्लिनिक्स ऑन व्हील्स के अंदर जो ट्रैकिंग सिस्टम नस्ब किया, उसके साथ साथ हमने जो माइक्रो प्लान्स बनाए हैं, मैडम आपको जान के खुशी होगी कि अब हर गाड़ी का एक मुकम्मल डिजिटल माइक्रो प्लान मौजूद है। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने दावा किया कि सरकारी अस्पतालों में मुफ्त अद्वियात के लिए बजट में 100 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। कैमरा टीम के साथ राव दिलशाद हुसैन, सिटी 42। के बजट इजलास मुश्तबा शुजा रहमान की तरफ किताब फेंकने का ये मामला है। किताब किसने फेंकी, मौमा सलझ गया। अपोजिशन रुकन हसन मलिक का नाम सामने आ गया। कैमरा फुटेज देखने के बाद स्पीकर पंजाब असेंबली का हसन मलिक के खिलाफ कार्रवाई का फैसला है। इनके खिलाफ क्या कार्रवाई की जाएगी, बताएंगे हसन अली हमारे साथ मौजूद हैं। जी हसन अली, बताइएगा। जी बिल्कुल, 16 जून को बजट इजलास के दौरान सूबाई वजीर खजाना मियां मुश्तबा शुजा रहमान की तरफ अपोजिशन रुकन हसन मलिक की जानिब से किताब फेंकने का जो मामला था, उस पर असम्बली तफ्तीश के दौरान अपोजिशन रुकन हसन मलिक का नाम जो है वो सामने आया, और फुटेज देखने के बाद स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने हसन मलिक के खिलाफ कार्रवाई का फैसला करते हुए असम्बली कार्रवाई में रुकावट डालने और सूबाई वजीर खजाना को बजट तकरीर की कॉपी मारने पर हसन मलिक को मौजूदा बजट इजलास के तमाम सेशन से गैर हाजिर रहने का हुक्म जो है वो दे दिया है। स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कवायद 210 के तहत ऑर्डर जारी किए हैं, जबकि असम्बली सेक्रेटेरिएट ने मौजूदा इजलास तक हसन मलिक की गैर हाजिरी का हुक्मनामा भी जारी कर दिया है। जबकि स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान का कहना है कि अपोजिशन का रवैया ऐवान की साख को नुकसान पहुँचाने का बाइस बना है। जी हसन अली, बताएगा बजट इजलास ये कब तक जारी रहेगा, कितने दिन तक बहस इस पर चलती रहेगी? जी बिल्कुल, बजट का जो इजलास है ये आज इसमें बहस का बाकायदा आगाज़ जो है वो किया गया, और ये 3 रोज़ तक बहस का सिलसिला जो है वो जारी रहेगा। 3 तारीख तक जो है वो जारी रहेगा, जिसके बाद बजट जो है उसकी मंजूरी करवाई जाएगी असम्बली से, और बाकायदा तौर पे 1 जुलाई से जो आइंदा माली साल का बजट है ये नाफिजुल अमल हो जाएगा। जी हसन अली, बताएगा कि वो कॉपी किस चीज़ की थी, वो बजट के हिसाब से कॉपी थी, और उन्होंने उन पर कॉपी क्यों छाली, उन्होंने कोई वजूहात बताई हैं? जी बिल्कुल, इसमें जो जिस वक्त सूबाई वजीर खजाना मियां मुश्तबा शुजा रहमान बजट तकरीर कर रहे थे, तो उस वक्त अपोजिशन की जानिब से शोर शराबा और नारेबाजी का सिलसिला जो है वो जारी था। इस दौरान जो अपोजिशन रुकन है हसन मलिक, उनकी जानिब से सूबाई वजीर खजाना पर जो तकरीर की कॉपी थी बजट तकरीर की, वो फेंकी गई, और जिस पर जो है वो स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने तफ्तीश का हुक्म जो है वो जारी किया था, और फुटेज देखने के बाद स्पीकर ने हसन मलिक के खिलाफ कार्रवाई का फैसला किया है। जी हसन अली, हमें अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया।
शहर के रियल्टी स्टोर्स पर गरीबों के लिए सस्ती प्रोटीन दालों की तमाम इकसाम मैसर नहीं हो सकी हैं। कहीं दाल माश की किल्लत तो किसी स्टोर पर दाल मूंग दस्तयाब नहीं, सार्फिन खार होने लगे हैं। शहर के मुताबिक यूटिलिटी स्टोर्स पर काले चने की सप्लाई भी नहीं पहुंच सकी है। ज़्यादातर यूटिलिटी स्टोर्स पर दाल माश धुली की क्वालिटी खाने के काबिल ही नहीं है। इसी तरह दाल मूंग की सप्लाई भी यूटिलिटी स्टोर्स पर दस्तयाब नहीं है। साबित माश के अलावा चीनी भी यूटिलिटी स्टोर्स पर दस्तयाब नहीं। शहरियों ने यूटिलिटी स्टोर्स पर बुनियादी 8 अशियाए ज़रूरिया की फराहमी का मुतालबा कर दिया है। कहते हैं खाने पीने की 8 बुनियादी अशियाए ज़रूरिया जिनमें आटा, दालें, घी, ऑयल, चीनी, सस्ते चावल दी जाएंगी। पंजाब असम्बली का इजलास इस वक्त जारी है और अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान बच्चर की बजट पर बहस। पंजाब की अवाम इस वक्त बदतरीन मुआशी बहरान से गुजर रही है। इस हुकूमत ने किसानों के लिए क्या इस्लाहात की? जवाब कुछ नहीं है। इस हवाले से उनका मजीद क्या कहना है, आप भी सुनिए। चेयरमैन, आज ये हुकूमत वही पैसे, वही ज़मीनें, वही लोगों पे बेच रही है और नाजायज़ तौर पे लोगों का हक मार रही है। जनाब चेयरमैन, अब वुमेन डेवलपमेंट, अब मैं ऐसे शोबे की तरफ आता हूँ जो शोबा इस मौजूदा हुकूमत की रेड लाइन था। मुझे याद है मोहतरमा ने ये काफ़ी अरसा पहले कहा, इस फॉर्म 47 की इंस्टॉल्ड गवर्नमेंट ने, कि मौजूदा जो हमारी गवर्नमेंट है, खवातीन हमारी रेड लाइन है। जनाब चेयरमैन, ये खवातीन वाकई रेड लाइन है। आज मैं जो ये फिगर पढ़ रहा हूँ, ये जो मेरी डेयरी बेंचेस में बहनें बैठी हैं, ये कम से कम ये सुन लें, जब बाद में मेरी तकरीर में से ये निकाल लें। आज इनके सर पे एहतजाज है, बेशक करें, अपोजिशन को कोई फर्क नहीं पड़ता, बेशक एहतजाज करें। और ये पंजाब की हिस्ट्री में पहली दफा हो रहा है कि गवर्नमेंट अपोजिशन के खिलाफ एहतजाज कर रही है। गुज़श्ता मरदम शुमारी के मुताबिक 48% से ज़ायद हैं। उनके लिए पिछले बजट में जनाब चेयरमैन 1 अरब 14 करोड़ रखे गए और उसमें से भी सिर्फ जनाब चेयरमैन आपकी तवज्जो, इस गवर्नमेंट की नालायकी, उसमें से सिर्फ 48 करोड़ रुपए खर्च हुए। ये खवातीन के लिए जो रेड लाइन हमारी चीफ मिनिस्टर कहती थी। जनाब चेयरमैन, नए माली साल में 29 अरब रुपए की लागत से 62 तरक्याती स्कीमें शुरू कर रहे हैं। जनाब चेयरमैन, क्या मुझे ये बताया जाए कि सिर्फ 1 अरब 14 करोड़ उधर सूबाई वज़ीर इत्तलात व नशरियात असमा बुखारी और सूबाई वज़ीर फैसल अयूब खोखर की भी प्रेस कॉन्फ्रेंस। मेहनत कशों के लिए 40 अरब से राशन प्रोग्राम ला रहे हैं। फैसल अयूब खोखर की जानिब से कहा गया कि पंजाब को इससे पहले कौन सी वज़ीर आला मिली हैं जो इतना ख्याल रखती हैं। पंजाब के जो मेहनत कश हैं, उन मेहनत कशों के लिए पंजाब की इस बजट में 2025-26 में पंजाब की तारीख का सबसे बड़ा राशन प्रोग्राम चीफ मिनिस्टर मरियम नवाज साहिबा लेके आई, जो कि 40 अरब की लागत से है और 1 जुलाई से 12 लाख खानदानों को 3,000 रुपये माहाना हुकूमत पंजाब की तरफ से राशन की सूरत में दिया जाएगा। और 12 लाख खानदानों का मतलब है कि करोड़ों के लोग मुस्तफ़ीद होंगे। ये कब ऐसा हुआ कि पंजाब को ऐसी वज़ीर आला मिली हो जिसने इतना ख्याल रखा हो। और सिर्फ बात राशन कार्ड पे ख़त्म नहीं होती। पंजाब में इस टाइम हमारा जो लेबर मिनिस्ट्री के बजट में हमारे बच्चों के लिए 100 बेड का जो हमारा रोमेटिक हार्ट डिजीज़ हमारा एक नया हस्पताल हम बनाने जा रहे हैं और ये दिल के लिए हमारा हस्पताल होगा और उन मेहनत कशों के बच्चों के लिए होगा जिनके बारे में कभी किसी ने नहीं सोचा था। कोट लखपत में हमारा एक नया हस्पताल 100 बेड का हम इस माली साल के अंदर बनाएंगे। इसके अलावा मरियम नवाज वेलनेस सेंटर्स जो कि लाहौर में, फैसलाबाद में, इस्लामाबाद में शुरू हो चुके हैं और हम ये कंप्लीट करेंगे इस साल के अंदर। ये वेलनेस सेंटर्स का कॉन्सेप्ट ही नहीं था। हमें अंदाज़ा तकलीफ का तब होता था जब ये बीमारियां फैल चुकी होती थी और उन वर्कर्स के लिए जिनके बारे में कभी किसी ने सोचा ही नहीं था। इसके अलावा इस माली साल के अंदर 50 बेड का नया हस्पताल कसूर में बनाया जाएगा। इसके अलावा रहीम यार खान में 50 बेड का हस्पताल लेबर मिनिस्ट्री बना रही है।
یہ وہ ہسپتال ان ہسپتالوں کے علاوہ ہیں جو کہ چیف منسٹر صاحبہ پورے پنجاب میں جو ہسپتالوں کے جال بچھا رہی ہیں. یہ سی ایم کا ویژن تھا کہ مزدوروں کے لیے بھی, سوشل سیکورٹی ورکرز کے لیے بھی جو ہمارے ہسپتال ہیں ان کو اپ گریڈ ہونا چاہیے اور ان کا جال پورے پنجاب میں بچھنا چاہیے. گفتگو آپ نے سنی. اب آپ کو بتائیں کہ وزیر بلدیات ارشاد نفی کی زیر صدارت اجلاس شہروں کی ترقیاتی منصوبوں کی سخت مانیٹرنگ کا فیصلہ کیا گیا ہے. صوبائی وزیر بلدیات ارشاد نفی کی زیر صدارت اجلاس میں بہاولپور ڈویژن کے 4 شہروں میں 40 ارب کی ترقیاتی اسکیموں کی منظوری دی گئی. ان شہروں میں بہاولپور، رحیم یار خان، بہاول نگر اور حاصل پور شامل ہیں. اجلاس میں سیکرٹری بلدیات شکیل احمد، اسپیشل سیکرٹری آسیہ کل، ایڈیشنل سیکرٹری احمد کیفی شریک ہوئے. کمشنر بہاولپور اور متعلقہ ڈپٹی کمشنرز نے بذریعہ ویڈیو لنک اجلاس میں شرکت کی. وزیر بلدیات ارشاد نفی نے ڈپٹی کمشنرز پر زور دیا کہ شہروں کی ماسٹر پلاننگ پر خصوصی توجہ دی جائے. اجلاس کے دوران بہاولپور شہر میں ڈسپوزل اسٹیشنز کی استعداد کار اور تعداد بڑھانے کا فیصلہ کیا گیا. گورنر پنجاب سے لبرٹی گلباگ مارکیٹ کے وائس پریزیڈنٹ عمر سلیم کی ملاقات ہوئی ہے. عمر سلیم نے کاروباری شخصیات کے ہمراہ پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی ہے. گورنر ہاؤس میں ہونے والی ملاقات میں سینئر رہنما ندیم افضل چند، عزیز الرحمان اور دیگر بھی شریک ہوئے. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کا کہنا تھا پیپلز پارٹی نے ہمیشہ تاج برادری کا ساتھ دیا اور کاروبار کرنے کے لیے سازگار ماحول فراہم کیے. وہ 2 دن دور نہیں جب لاہور دوبارہ پیپلز پارٹی کا قلعہ بنے گا. ان کا کہنا تھا فیلڈ مارشل آصم منیر کی قیادت میں بھارت کو شکست دینے کے بعد پاکستان میں سرمایہ کاری اور ترسیلات زر میں اضافہ ہوا. صدر مملکت آصف علی زرداری ملک کی خاطر مفاہمت کی سیاست کو لے کر چل رہے ہیں. حکومتی بیچا ٹیکسز اور تاج برادری کی پکڑ دھکڑ سے کاروبار ٹھپ ہو کر رہ گئے. ڈی سی لاہور کا رات گئے تحصیل ماڈل ٹاؤن کا دورہ. ڈی آئی جی آپریشنز فیصل کامران بھی ہمراہ تھے. عاشورہ کے انتظامات کا خود جائزہ لیا. تحصیل ماڈل ٹاؤن کے دورے پر اسسٹنٹ کمشنر ماڈل ٹاؤن عبدالباسط صدیقی اور دیگر بھی ڈی سی کے ہمراہ تھے. ڈی سی لاہور سید موسی رضا کا کہنا تھا عشرہ محرم کے دوران شہریوں کو فول پروف سیکیورٹی اور سہولیات کی فراہمی اولین ترجیح ہے. عزاداری کے دوران بجلی کی بلا تعطل فراہمی کو یقینی بنایا جائے گا. جلوس کے راستوں پر ریسکیو اور طبی امداد کے کیمپس بھی قائم کیے جائیں گے. منتظمین نے ضلع انتظامیہ اور پنجاب پولیس کے تعاون، سیکیورٹی اور انتظامی امور پر ڈپٹی کمشنر لاہور اور ڈی آئی جی آپریشنز کا شکریہ ادا کیا. ڈی آئی جی آپریشنز فیصل کامران کا کہنا تھا عزاداروں کی سیکیورٹی اور سہولیات پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا. ڈی جی ایل ڈی طاہر فاروق کا چارلنٹن مارکیٹ کا دورہ. چارلنٹن مارکیٹ میں جاری فنشنگ ورک کا جائزہ لیا. چیف انجینئر ایل جے اسرار سعید اور پروجیکٹ ڈائریکٹر نے بریفنگ دی. چارلنٹن مارکیٹ کے اندرونی کوریڈورز میں فنشنگ مکمل، بیک سائڈ پر کام تیزی سے جاری ہے. ڈی جی ایل ٹی نے چارلنٹن مارکیٹ کی بیک سائڈ پر ٹف ٹائلز اور دیگر کام تیز کرنے کی ہدایت کی ہے. ان کا کہنا تھا کہ چارلنٹن مارکیٹ میں منظور شدہ یونیفارم ڈیزائن کی سائنیج جلد مکمل کی جائے. ڈی جی ایل ٹی نے پروجیکٹ ڈائریکٹر کو فنشنگ ورک آئندہ چند روز میں مکمل کرنے کی ہدایت کی ہے. ڈی جی ایل ٹی کا کہنا تھا کہ دکاندار انتظامیہ کے ساتھ مل کر صفائی اور دیگر ایس او پیز پر عمل درآمد یقینی بنائیں. چارلنٹن مارکیٹ میں صفائی کا نظام بہتر، دکانداروں کے تعاون سے مزید بہتری آئے گی. کچا ماچکا کی سیکیورٹی سے متعلق محکمہ داخلہ میں خصوصی اجلاس ہوا. سیکرٹری داخلہ پنجاب ڈاکٹر احمد جاوید قاضی نے صدارت کی. کچا کے علاقے میں تمام سیکیورٹی اداروں کو کوارڈینیشن بہتر کرنے کی ہدایت کر دی گئی ہے. اجلاس کے دوران کچا کے علاقے میں سیکیورٹی صورتحال اور فورسز کے پلان کا جائزہ لیا گیا. اجلاس میں ایڈیشنل آئی جی جنوبی پنجاب محمد کامران خان، اسپیشل سیکرٹری داخلہ فضل الرحمان شریک ہوئے. کمشنر اور آر پی او بہاولپور، ایڈیشنل سیکرٹری انٹرنل سیکیورٹی، ڈپٹی کمشنر اور ڈی پی او رحیم یار خان اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے نمائندگان نے شرکت کی. سیکرٹری داخلہ پنجاب ڈاکٹر احمد جاوید قاضی کا کہنا تھا شہریوں کے جان و مال کے تحفظ اور امن و امان کا قیام اولین ترجیح ہے. انہوں نے ہدایت کی کہ انٹیلیجنس شیئرنگ سے جرائم پیش عناصر کے گرد گھیرا تنگ کیا جائے. سیکرٹری داخلہ کا کہنا تھا کہ محرم الحرام سے بیشتر کچے کے علاقے اور ملحقہ اضلاع میں سیکیورٹی انتظامات یقینی بنائے جائیں. لاہور چیمبر آف کامرس میں ہم سب پاکستان انٹرفیتھ کانفرنس کا انعقاد کیا گیا. صوبائی وزیر اقلیتی امور رمیش سنگھ اروڑا کی خصوصی شرکت، مختلف مذہبی اور سماجی شخصیات، سول سوسائٹی سے وابستہ افراد شریک ہوئے.
ہمسب پاکستان انٹرفیت کانفرنس میں صوبائی وزیر اقلیتی امور رمیش سنگھ اروڑا نے خصوصی شرکت کی۔ صدر لاہور چیمبر میاں ابو ذر شاد، سینئر نائب صدر انجینئر خالد عثمان، سابق صدر محمد علی میاں شریک ہوئے۔ سیاسی رہنماؤں لیاقت بلوچ، خرم نواز گنڈا پور، سردار بشن سنگھ بیدی اور دیگر علماء کرام نے شرکت کی۔ مختصر وقت کے لیے جو ایک ماحول پیدا ہوا اس نے اس تقریب کے حسن کو بڑھا دیا اور وحدت اور یکجہتی کو ایک اور طاقت کی شکل دی۔ حکومت ایک قدم آگے بڑھے یا عوام 10 قدم آگے بڑھیں گے۔ آپ چیمبر میں انوالو کر رہے ہیں، ہمیں خوشی ہے، اور ہم ابو ذر صاحب کو تو ویسے بھی ہمارے بھائی ہیں، ہمیشہ اپریشیٹ کرتے ہیں۔ اس وقت جو دنیا کے اندر صورتحال ہے، دی گلوبل جیو پالیٹکس از چینجنگ ویری ڈائنامک، ہمیشہ ہوتی ہے، بہت تیزی سے ہو رہی ہے، اور آپ کو حیرانگی ہوگی اور خوشی ہوگی یہ سن کے کہ جیو پولیٹیکلی ایک نئی طاقت دنیا میں اوپر آ رہی ہے اور اس کو ایکسیپٹ کیا جا رہا ہے۔ صوبائی وزیر رمیش سنگھ اروڑا نے کہا، ایسی کانفرنسز کا انعقاد وقت کی ضرورت ہے، پاکستان سب کا ہے۔ انٹرفیت کے فروغ میں لاہور چیمبر کی کاوشیں قابل تحسین ہیں۔ میجورٹی آف دا بچے دے آر فرام ساؤتھ پنجاب، ان میں سے 3 بچے ایسے ہیں جن کے والدین جو ہیں دے آر سینیٹری ورکرز ہی۔ تو ہم نے یہ باقاعدہ طور پہ رن آف دا مل ایکٹیویٹی میں نے نہیں کی، جب یہ لسٹ جا رہی تھی تو میں نے بچوں کو خود انٹرویو کیے، اور جو بچے واقعی طور پہ وہاں پہ جا کے پرفارم کر سکے، دس از آور گریٹ سکسیس۔ خالد عثمان بولے، ہم سب پاکستانی ہیں، ہمارا مذہب کوئی بھی ہو، لیکن ہمارا مقصد ایک ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42۔ اب آپ کو بتائیں کہ یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشنز اور پاکستان گرل گائیڈ ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام گرل گائیڈ سیمینار، ممبر صوبائی اسمبلی ہنا پرویز بٹ کی بطور مہمان خصوصی شرکت، چیئرمین یونیک گروپ پروفیسر عبدالمنان خرم، وائس چیئرمین عفیف صدیقی شریک ہوئے۔ گرل گائیڈ سیمینار یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشنز اور پاکستان گرل گائیڈ ایسوسی ایشن نے اہتمام کیا۔ سیمینار میں ممبر صوبائی اسمبلی ہنا پرویز بٹ کی خصوصی شرکت، چیئرمین یونیک گروپ پروفیسر عبدالمنان خرم، وائس چیئرمین عفیف صدیقی شریک، ڈائریکٹر یونیک گروپ امجد خان اور ڈائریکٹر وسیم انور چودھری کی شرکت۔ طلبات اور ان کے والدین بھی شریک ہوئے۔ سیمینار کا مقصد لڑکیوں میں لیڈرشپ کی خوبیوں کے بارے آگاہی دی گئی۔ ممبر صوبائی اسمبلی ہنا پرویز بٹ کا کہنا تھا، آج کی لڑکیوں کو لیڈرشپ سکلز کے ساتھ کمفرٹ زون سے باہر نکلنے کی ضرورت ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کیسز آف ڈومیسٹک وائلنس وہ کس طرح ایگزسٹ کرتے ہیں سوسائٹی میں، جس طرح فیملیز میں ہسبینڈز اپنی بیویوں کو میل ٹریٹ کرتے ہیں، ان کو ابیوز کرتے ہیں، ان کو فائنینشلی ابیوز کرتے ہیں۔ پروفیسر عبدالمنان خرم کا کہنا تھا، گرل گائیڈ سے لڑکیوں میں اعتماد، جرأت اور دوسروں کی مدد کرنے کی صلاحیت پیدا ہوتی ہے۔ تعلیمی اداروں کو چاہیے کہ تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت کا بھی اہتمام کریں۔ بچیوں کی تربیت کے لیے گرل گائیڈز کی جو ایکٹیویٹی ہے بہت ہی مؤثر ہے، بہت ہی مددگار ہے۔ اس سے بچیاں اعتماد سازی ہوتی ہے، بچیوں کو ایک جرأت ملتی ہے اپنے کام خود کرنے کی، ان کے اندر صلاحیت پیدا ہوتی ہے، دوسروں کی مدد کرنے کی ان کے اندر اہلیت پیدا ہوتی ہے۔ پروگرام آفیسر گرل گائیڈ ایسوسی ایشن طاہرہ سلطان نے بھی تفریحی ٹورز میں دیگر ایشوز پر بریفنگ دی۔ ایک فرینڈلی ماحول ہوتا ہے اور ہم اسپیک آؤٹ سکھاتے ہیں بچے کو کہ آپ بولیں، اگر آپ کا کوئی ایشو ہے آپ بولیں، آپ بات کریں، آپ کی جو سکلز ہیں وہ سامنے آئیں، تو بہت زیادہ بچے میں کانفیڈنس آ جاتا ہے اور بہت امپاور ہو کے بچے آتے ہیں واپس سے۔ تقریب کے اختتام پر چیئرمین یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشنز پروفیسر عبدالمنان خرم کی جانب سے مہمانان گرامی کو یادگاری شیلڈ دی گئی۔ کیمرہ مین عدنان علی کے ساتھ ابو بکر شیخ، سٹی 42 لاہور۔ کے 30ویں پاکستان HVACR ایکسپو اور کانفرنس کی افتتاحی تقریب ایکسپو سینٹر میں پاکستان HVAC سوسائٹی نے اہتمام کیا۔ تقریب میں گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان خصوصی شریک ہوئے۔ ایکسپو سینٹر میں 30ویں پاکستان HVACR ایکسپو اور کانفرنس کی افتتاحی تقریب ہوئی۔ پاکستان HVACR سوسائٹی کی جانب سے اہتمام کیا گیا۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے خصوصی شرکت کی۔ کہا، بھارت سے جنگ کے بعد گرین پاسپورٹ کی عزت بڑھی، جنگ میں چین کی سپورٹ بھی حاصل تھی۔ صدر آصف علی زرداری نے 14 دورے کیے۔ بلاول بھٹو نے تنہا عالمی میڈیا کو فیس کیا۔ ریکارڈنگ منصوبے میں بھی کام شروع ہو چکا ہے۔ 2027 میں 2 بلین اور 2035 میں $25 بلین آئیں گے۔ مجھے پاکستان پیپلز پارٹی کا پنجاب کا گورنر ہوں، آپ کا عوام کا گورنر ہوں،
لیکن اپنے چیئرمین جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب پہ مجھے فخر ہے، اور میں دعوے سے کہتا ہوں اور سر اٹھا کے کہتا ہوں کہ آج کے جو پاکستان ہے اس میں جو ہمارے پاس لیڈرشپ موجود ہے سیاسی، بلاول بھٹو کے لیول کا لیڈر آج ہمارے پاس نہیں ہے۔ صدر لاہور چیمبر میاں ابوذر ارشاد کا کہنا تھا اگر آپ ٹیکس نہیں دیتے تو ملک کے دوست نہیں 8 ارب سود کی مد میں جاتا ہے، ٹیکس ادا کرے تاکہ ملک ترقی کرے۔ یہاں پاکستان میں دیکھیں 7ویں بڑی اکانومی ہے ہماری آبادی کے لحاظ سے، دنیا کو ہماری ضرورت ہے، صرف آپس میں کاٹیج انڈسٹری کی طرف توجہ دیں، بہن بھائیوں کی طرح کام کریں، ٹیکس پیئر بنے۔ اگر آپ ٹیکس پیئر نہیں ہیں تو آپ انڈین ہیں، میں آپ کو سیدھے لفظوں میں کہہ دوں، آپ پاکستان کے دوست نہیں ہو سکتے if you are not a tax payer۔ سٹالز مالکان نے بھی ایکسپو کے انعقاد کو خوب سراہا۔ اس طرح کی ایکسپوز ہونی چاہیے جس میں لوگوں کا آپس میں گیٹ ٹوگیدر ہو جاتا ہے۔ ہماری زندگی بہت مصروف ہے، ہمیں ٹائم نہیں ملتا، لیکن اس جگہ پہ اس پلیٹ فارم کے اوپر ہمارے بہت سے ایسے دوست، ان سے ہمیں ملاقات کا موقع مل جاتا ہے۔ پاکستان میں اس وقت دیکھا جائے تو 50% جو وینٹیلیشن کا شیئر ہے نا، وہ انوویٹو وینٹیلیشن سسٹم جو خورشید گروپ کی ایک سبسیڈری کمپنی ہے وہ لے رہی ہے۔ تو ہم ہوپ کرتے ہیں کہ اس طرح کی ایکسپو نیکسٹ بھی چلتی رہیں تاکہ عوام کو فائدہ ہو اس سے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے ایکسپو کا معائنہ بھی کیا۔ تقریب کے اختتام پر شرکا کو شیلڈ سے نوازا گیا۔ کیمرامین عباس بٹ کے ساتھ طلحہ اشرف بھٹا، سٹی 42۔ صدر نون لیگ لاہور سیف الملوک کھوکھر کی سالگرہ کی مناسبت سے تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ ایم پی ملک خالد کھوکھر نے اہتمام کیا۔ تقریب میں کارکنوں اور احباب کی شرکت کی کاٹا گیا۔ مرکزی دفتر پی پی 169 نظام بلاک اقبال ٹاؤن میں سجائی گئی تقریب میں میاں آصف اقبال، حاجی محمود، ملک جاوید کھوکھر، رانا اعجاز شریک ہوئے۔ ملک داؤ، چودھری نذیر، نعیم نیازی، ارشد بلوچ، حافظ ابرار، مشتاق بھٹی، ملک اشرف، اعجاز لاکا اور دیگر نے شرکت کی۔ اس موقع پر سیف الملوک کھوکھر کی سالگرہ کا کیک کاٹا گیا۔ صدر لاہور مسلم لیگ نون کی پارٹی خدمات کو سراہا گیا۔ ہائی کورٹ بار میں فلسطین کے حوالے سے تقریب، فلسطینی سفیر ڈاکٹر ظہیر ایم ڈی کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ تقریب میں اسرائیل کی فلسطین پر جارحیت کی پرزور مذمت کی گئی۔ سپریم کورٹ بار، لاہور ہائی کورٹ بار، لاہور بار اور اسلامک لارز موومنٹ کی جانب سے اہتمام کیا گیا۔ صدر لاہور ہائی کورٹ بار محمد آصف نسوانہ، صدر لاہور بار مبشر رحمان سمیت وکلاء کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ تقریب میں علامہ ڈاکٹر محمد حسین اکبر، فیصل میر، ڈاکٹر خالد جاوید جان، ڈاکٹر عمار جان، طارق خورشید ملک، بیرسٹر سعیدہ مقصوم زہرا بخاری نے خصوصی شرکت کی۔ سابق صدر لاہور ہائی کورٹ بار اسد منظور بٹ، ممبر پنجاب بار عرفان حیات بادشاہ شریک ہوئے۔ سابق نائب صدر لاہور ہائی کورٹ بار ربیہ بادشاہ، ایڈوکیٹ سائم چودھری، میاں عرفان اکرم سمیت دیگر وکلاء شریک ہوئے۔ رواں سال مانسون بارشیں معمول سے 25% زیادہ ہونے کی پیش گوئی ہے۔ محکمہ موسمیات نے اربن فلڈنگ کا خدشہ ظاہر کر دیا ہے۔ لاہور سمیت دیگر اضلاع میں 40 سے 60% معمول سے زیادہ بارشوں کا امکان ہے۔ گزشتہ برس بھی مانسون بارشیں معمول سے زیادہ ریکارڈ کی گئیں۔ رواں سال بھی محکمہ موسمیات نے خبردار کر دیا، لاہور سمیت مختلف شہروں میں 40 سے 60% سے زائد بارشوں کا امکان۔ ڈپٹی ڈائریکٹر فلڈ فورکاسٹنگ مدثر حسین کا کہنا تھا بارشوں کے باعث ہبس میں شدت آئے گی۔ اگر ہم بات کریں تو پاکستان میں جو مونسون ہے وہ فرسٹ ویک آف جولائی سے جو ہے وہ سٹارٹ ہو جاتا ہے، ستمبر کے مہینے تک چلتا ہے۔ جب بارشیں ہوتی ہیں تو ظاہر بات ہے کہ ٹمپریچر کم ہوتے ہیں، لیکن جو فیل لائک ٹمپریچر ہوتا ہے، جو جسے ہبس کہتے ہیں، وہ محسوسات جو ہوتے ہیں وہ زیادہ ہو جاتے ہیں۔ ٹمپریچر تو کم ہوتا ہے لیکن گرمی زیادہ لگتی ہے۔ رواں سال مانسون جولائی میں شروع ہوگا جس کا اختتام ستمبر کے مہینے میں ہوگا۔ مانسون بارشوں کے باعث درجہ حرارت میں کمی آئے گی، لیکن جس کے باعث گھٹن اور گرمی محسوس ہوگی۔ عوام الناس احتیاطی تدابیر پر غور کو یقینی بنائیں۔ کیمرہ مین مقصود بٹ کے ساتھ کومل اسلم، سٹی 42۔ سول سیکریٹریٹ آرکائیو میوزیم میں رنجیت سنگھ گیلری بنا دی گئی۔ سکھ دور کی تمام تصاویر اور ریکارڈ رکھا گیا۔ آرکائیو میوزیم میں مغلیہ دور کی گیلری بنانے کا فیصلہ، مغلیہ دور کی تمام تصاویر اور ریکارڈ رکھا جائے گا۔ نجاب سول سیکریٹریٹ میں قائم نیو پنجاب آرکائیو میوزیم میں رنجیت سنگھ کی گیلری بنا دی گئی۔ گیلری میں رنجیت سنگھ کے دور کی دستاویزات، اسلحہ اور دیگر اشیاء رکھی گئی ہیں۔ سیدہ شمیم جعفری کا کہنا تھا گیلری آرکائیو میوزیم میں شاندار اضافہ ہے، اس میں رنجیت سنگھ دور کی تمام معلومات دستیاب ہیں۔ یہاں پر نہ صرف رنجیت سنگھ بلکہ بہت ساری تاریخی دستاویزات موجود ہیں، لیکن خاص طور پہ ہم نے عام عوام کی آگاہی کے لیے اور ریسرچر کو
अहम मालूमात फराहम करने के लिए एक बाकायदा तौर पे एक रंजीत सिंह गैलरी का इस्तेमाल किया है। उसके बाद हम एक मुगल गैलरी बनाने जा रहे हैं, फिर हम कॉलोनियल इरा की गैलरी बनाने जा रहे हैं। म्यूजियम में पहले भी तारीखी नवादरात और दस्तावेजात मौजूद हैं। रंजीत सिंह और मुगलिया दौर की तारीखी दस्तावेजात की हिफाजत महकमा आर्काइव का काबिल सताइश इक़दाम है। कैमरामैन सैयद मिराज के साथ कैसर खोखर, सिटी 42। लाहौर का तारीखी अजायब घर, जहां हर गोशा माजी की सदाओं से गूंजता है। इन कीमती यादगारों में एक नायाब खजाना है मखतूतात गैलरी, जहां हर सफ़ा इल्म, तहजीब और फन का एक जिंदा शाहकार है। मखतूतात गैलरी सैकड़ों साल पुराने इस्लामी, अरबी, फारसी और उर्दू मखतूतात पर मुश्तमिल है। इनमें कुरान पाक के वो नायाब नुस्खे शामिल हैं जो खुशनवीसी के आला फन और रूहानी वाबस्तगी का मुँह बोलता सबूत है। मैं पहली दफ़ा यहाँ पर आया हूँ और मुझे बहुत अच्छा लगा है। माजी के अंदर किस तरह खताती की जाती थी और कुरान पाक को किस तरह महफूज किया गया है खताती की शक्ल में। यहाँ पर स्टूडेंट्स यहाँ पे आके ख़त के इर्तिका को भी देख सकें और ये देख सकें कि ख़त एक जिंदा तहजीब है जो वक्त के साथ साथ बदलती रही। यहाँ रखे गए नुस्खे सिर्फ अल्फाज नहीं बल्कि सदियों पर मुहित एक इल्मी तसलसल की नुमाइंदगी करते हैं। हर मखतूत एक कहानी है इल्म की, अकीदत की और इंसान के फनकाराना जज्बे की। लाहौर अजायब घर में मौजूद मखतूतात गैलरी वो रोशन शम्मा है जो इल्म, तारीख, तहजीब के तसलसल को बरकरार रखे हुए है। ये खामोश सफ़ात न सिर्फ हमारी पहचान है बल्कि हमारी तारीख भी है। कैमरामैन मकसूद भट्ट के हमरा कोमल असलम, लाहौर। न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए सिटी 42।